अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी ऑफिशियल चैनल को देखने का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, वो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कीजिए। उससे ये होगा कि जैसे ही हम नया प्रोग्राम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसी वक्त उसको देख सकेंगे। थैंक यू। एक रोज़ पहले वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक टीवी पर तवील दौरानिये का इंटरव्यू दिया और बहुत सी बातें की हुकूमत की 2 साला कारकर्दगी पर। आज उस इंटरव्यू में जो बातें कही गई उन पे हम सवाल करेंगे सेठी साहब से। जनाब, इतनी बातें उन्होंने की, 1 घंटा 40 मिनट का वो इंटरव्यू था जो बड़ा ही गैर मामूली दौरानिया था। तो सब बातें हुई, मगर जो सबसे पहले उन्होंने बात की, मैं बाकी सारे उस पर तो बात करूंगी जो उन्होंने सारे सवालों के जवाब दिए, लेकिन सबसे पहले जो उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की वो उन्होंने अपना बैकग्राउंड बताया कि किस तरह जब वो 11 साल के थे तो उन्होंने सोच लिया था कि वो एक दिन टेस्ट क्रिकेट में आएंगे। मतलब वो अपने सेल्फ बिलीफ यानी कि ख़ुद पे यकीन की बात कर रहे थे और वो बने। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं क्रिकेट में कामयाबी हासिल करूंगा, वो उन्होंने की। फिर उन्होंने कहा कि मेरा ये था ख्वाब कि वो शौकत खानम में बनाऊं, वो उन्होंने बड़ी कामयाबी से बड़ा ज़बरदस्त वो भी कर लिया। फिर उन्होंने कहा कि मैं सियासत में जब मैंने फ़ैसला किया कि आऊँगा और एक दिन मैं प्राइम मिनिस्टर बनूँगा, वो भी बन गए वो। अब वो कहते हैं कि इसी ये ख़ुद पे यकीन जो है उनका, वो उससे मुश्किलात से और सारी चीज़ों से निकल जाएंगे, इसलिए घबराना नहीं। तो वाकई अगर हम ये ट्रैक रिकॉर्ड देखें सेठी साहब, तो उनकी ये जो सारी सक्सेसेस हैं वो इस बात का प्रूफ है कि वो उनकी खुद पे जो यकीन है वो उनको लेके जाएगा इससे बाहर। देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जब वो क्रिकेट खेलना चाहते थे, एक पैशन था, तो कामयाब हुए। वो कहते हैं ऑफ हिज ओन बैट, अपने बल्ले से। फिर वो कप्तान भी बने अपने बल्ले से, टॉप क्लास बॉलर भी बने अपने बल्ले से, जैसे ऑफ द बैट, अंग्रेजी का मुहावरा। जी जी। शौकत खानम बनाया ऑफ हिज ओन बैट, किसी से कोई एड नहीं ली, अपने भाग दौड़ करके पैसे इकट्ठे किए, ये बनाया, कोई शक ही नहीं। फिर वो कहते हैं कि 14 साल मेरी एक तवील जदोजहद थी सियासी, और उसका अब नतीजा ये है कि मैं आज प्राइम मिनिस्टर हूँ। तो इशारा यही कर रहे हैं कि पहली बात, 2 बातें कह रहे हैं ना। एक बात तो ये कह रहे हैं कि मैं अपने में इतना यकीन रखता हूँ और अपनी कामयाबी जो है वो मेरी मेरिट के ऊपर है, क्योंकि मैं मेहनत करता हूँ, अपने में यकीन रखता हूँ सब, और उसी से मेरी कामयाबी होती है। मगर इसमें एक छोटा सा मसला आ गया, वो ये कि 14 साल तो इन्होंने सियासी जदोजहद की, कहीं नहीं ना पहुँचे। फिर एक दिन ऐसा आया कि फरिश्तों ने ये फ़ैसला किया कि नवाज़ शरीफ साहब को नहीं रखना हमने, और हमें कोई नया मोहरे की ज़रूरत है। तो फरिश्तों ने फिर इमरान खान साहब को चुना। जब उनको चुन लिया तो उसके बाद 2014 में खान साहब को कहा कि चलिए अब शुरू कीजिए अपना काम। तो खान साहब ने अपना काम शुरू किया। फिर मियाँ साहब की छुट्टी हुई। फिर उसके बाद फरिश्तों ने इलेक्शन की रात को वो आए और उन्होंने जो ट्रांसमिशन सिस्टम था, आरटी सिस्टम जो था, वो कुछ चंद 6-7 घंटों के लिए बंद कर दिया ताकि रिज़ल्ट्स जो हैं वो मैनिपुलेट हो सके। तो फिर इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए। तो कहने का ये मतलब है कि अगर फरिश्ते ना होते तो शायद आज भी खान साहब टकरें मार रहे होते और टकरें खा रहे होते, और अगर फरिश्ते ना होते तो शायद आज प्राइम मिनिस्टर तो बन गए फरिश्तों की मदद से, मगर अगर फरिश्ते चले जाते और छोड़ जाते कि चलो अब हमने बना दिया है, तो शायद इतना अरसा 2 साल भी लास्ट ना करते। तो मेरा ये कहने का मतलब ये है कि उन्हें अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए। जी बिल्कुल, फरिश्तों की जिसको मदद हो वो नहायत खुशकिस्मत। जी। अच्छा जी, अब मैं पहले सवाल पे आती हूँ। हालांकि ये पहला नहीं था उनसे सवाल, मगर इस वक्त क्योंकि बहुत ज़्यादा इसकी बारे में बात की जा रही है, उन्होंने बात की, उनसे जब सवाल पूछा गया कि जी सऊदी अरब से हमारे अब ताल्लुकात कैसे हैं, और क्योंकि ये बहुत था कि जी ख़राब हो गए हैं ताल्लुकात, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो बात की थी कि जी OIC और जो मुस्लिम उम्मा के ये लीडर हैं सऊदी अरेबिया, ये कश्मीर के बारे में अगर ये नहीं करेंगे तो फिर हम खुद करेंगे। तो उनसे जब ये बात की गई तो इमरान खान साहब ने तो बड़ा इंटरेस्टिंग आगे से जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, हर मुल्क को हक हासिल है कि अपनी वो फॉरेन पॉलिसी बनाए और वो अपने उनको फ़ैसले करे। तो ये तो शाह महमूद कुरैशी साहब की ये बिल्कुल अपोजिट उन्होंने बात की।
تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ فارن آفس ایک طرف کھڑا ہے اور حکومت؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ غلط انٹرپریٹیشن ہے. اصلی بات یہ ہے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ شاہ محمود قریشی نے جو بات کی اس کی حمایت کر رہے تھے, وہ اپوزٹ بات نہیں کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنی فارن پالیسی بنا رہے ہیں اور ہماری فارن پالیسی میں چائنا کی طرف ہم نے اب جھکنا ہے, چائنا کی طرف ہم نے جانا ہے. اور جو پرانے الائنسز ہیں, پرانے الائنسز کون سے ہیں؟ ایک سعودی عربیہ کے ساتھ ہے اور ایک امریکہ کے ساتھ ہے, اور ایک امریکہ کا سعودی عربیہ کے ساتھ الائنس ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہمیشہ ویسٹ کی طرف ٹلٹڈ رہی ہے, بیکاز وہیں سے ہتھیار آتے رہے ہیں, وہیں سے اکنامک ایڈ آتی رہی ہے, اور تجارت بھی سب سے زیادہ ویسٹ کے ساتھ ہے. تو عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اب ہم اپنی فارن پالیسی اس طریقے سے بنائیں گے کہ ریسیٹ کریں گے اس کو, اور جو ریسیٹنگ کریں گے اس میں ہم سعودی عربیہ اور امریکہ, اشارہ امریکہ کی طرف ہے مگر ایکچولی سعودی عربیہ, ہم اس سے ہٹ کے اب چائنا کی طرف دیکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ اب امریکہ اس ایریا سے جا رہا ہے, اور امریکہ کے جو الائنسز ہیں وہ اس ایریا میں ان فورسز کے ساتھ ہیں جو ہمارے خلاف ہیں, مطلب انڈیا, مطلب افغانستان کے اندر جو فورسز ہیں ان کے حق میں ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں اور ایسے الائنس ڈھونڈنے پڑیں گے جو کہ ریپلیس کریں اور ہماری امداد بھی کریں اور اسٹریٹجکلی ہمارے لیے بھی مفید ہوں. اب اس میں ایک چائنا ہی ہے, کیونکہ چائنا نے جو اپنا لانگ ٹرم اسٹریٹجی بلڈ کی ہے جس کے اندر پالیٹکس بھی ہے, اکنامکس بھی ہے, وہ یہی ہے جس کے اندر پاکستان ایک بہت پیوٹل رول پلے کرتا ہے. تو یہ اب ٹلٹ ہو رہی ہے پاکستان کی فارن پالیسی کی اوے فرام دا ویسٹ اینڈ سعودی عربیہ اینڈ ٹورڈز چائنا. اور میرا خیال ہے اگلا اسٹیپ یہ بھی ہوگا کہ رشیا کے ساتھ بھی یہ اور اپنے تعلقات بڑھائیں گے. ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کافی عرصے سے ایران کے ساتھ دوستی بڑھانا چاہ رہے ہیں, کافی ٹرپس, اور پھر بھی اور بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ جو نئے الائنسز بن رہا ہے نا, نیا بلاک جو بن رہا ہے, ان کا یہ خیال ہے کہ ایک نیا بلاک بنے جس کے اندر پاکستان کی اہمیت ہو. اس بلاک کے اندر ملیشیا, ٹرکی, رشیا, چائنا اور افغانستان کے اندر انفلوئنس, یہ اس قسم کا ایک نیا بلاک یہ بنانا چاہ رہے ہیں جس کے اندر یہ اپنا حصہ لینا چاہ رہے ہیں. تو یہ اس ساری چیز کا اشارہ یہ, اس سے یہ لگتا ایسے ہے کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کوئی ایسی بیانیہ کر دیا ہے جس میں عمران خان صاحب کی یا اسٹیبلشمنٹ کی حمایت نہیں ہے. اس سے ایسے لگتا ہے کہ نہیں, شاہ محمود قریشی صاحب نے جو بات کہی ہے وہ انہوں نے آف ہز اون بیٹ نہیں کہی, وہ سوچی سمجھی ایک بات تھی. البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا زیادہ آگے بڑھ گئے کہتے کہتے کچھ بات, مگر یہ ایک سوچی سمجھی ایک اٹیمپٹ ٹو ٹلٹ ہے. کیونکہ اب دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ جا رہے ہیں افغانستان سے, امریکہ واپس جا رہا ہے. امریکہ کا انٹرسٹ اس علاقے میں صرف انڈیا میں ہے, اور انڈیا میں اس لیے ہے اگینسٹ چائنا. تو میرا خیال ہے یہ جو الائنمنٹس آگے آ رہی ہیں اس کی تیاری ہو رہی ہے یہاں, کہ اب ڈپینڈنسی آن پرو ویسٹ الائنسز انکلوڈنگ سعودی عربیہ اینڈ امریکہ اینڈ دی OIC, دوز کنٹریز جو کہ الائیڈ ہیں ٹو امریکہ, ان سے ہٹ کے دوسری طرف ایک ریجنل الائنس کی طرف جایا جائے, یہ اشارہ کر رہے ہیں. اچھا, بڑا اچھا کہ آپ نے بتا دیا, کیونکہ جو ابھی ڈبیٹ ہو رہی ہے بہت جگہ پہ وہ ایک, البتہ یہ ضرور میں کہوں گا کہ میرا خیال ہے اتنا بڑھ چڑھ کے اس کی بات نہیں کرنی چاہیے. ابھی یہ ابتدا میں ہے, ابھی امریکہ کا رول اور سعودی عربیہ کا جو رول ہے اس ریجن میں اس کو چائنا ریپلیس نہیں کر سکتا. یہ اگلے 10 سال کی بات ہے, اور اس کو طریقے سے اس کو آگے بڑھنا چاہیے. ایسے نہیں کہ منہ پھٹ ایسی باتیں کرنی شروع کر دینی چاہیے جو جیسے شاہ محمود قریشی نے کی ہیں. یہی بات جو تھی اور طریقے سے بھی کی جا سکتی تھی. اب عمران خان صاحب نے بھی تو یہی کہا ہے نا کہ چائنا از آر آل ویدر فرینڈ. جی, یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے, بات تو پرانی ہے, مگر انہوں نے اس سوال کے جواب میں جو اشارہ کیا ہے وہ یہی کیا ہے کہ اب ہمیں تھوڑا سا ٹلٹ کرنا پڑے گا, اور ہماری ٹریڈیشنل ریلیشن شپس تو ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جو ہمارے آرمی چیف جو سعودی عربیہ گئے ہیں وہ یہی اسی قسم کی ایشورنس لے کے گئے تھے وہاں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم ابھی بھی وی آر پارٹ آف دس الائنس, اور مگر ہمارے کچھ انٹرسٹ جو ہیں وہ دوسری طرف بھی ہیں, اس لیے ہمیں کوئی تھوڑی بہت گنجائش دی جائے اپنی آزاد فارن پالیسی کی. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اینٹی سعودی عربیہ ہیں. ڈونٹ فرگیٹ ہمارا جو ڈیفینس کوآپریشن ہے ود سعودی عربیہ وہ ایک بڑے پیمانے پہ ہے.